أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. سیدِ سجاد کا شانہ ہلایا زینب نے، کہا سجاد دیکھو تو سہی یہ میدانِ کربلا کے بن میں کیسا شور ہے. سجاد کو دونوں بازوں سے اٹھایا، ایک مرتبہ خیمے کا در سے پردہ ہٹایا. سجاد نے جو دیکھا تو کہا السلام علیک یا ابا عبداللہ. کہا بیٹا یہ سلام کا کون سا موقع ہے؟ کہا پھوپھی اماں وہ سامنے نیزے پہ بابا کا سر بلا. وہ سامنے نیزے پہ بابا کا سر بلند ہے. اجرکم اللہ. ابھی زینب سے یہ غم سہا نہ گیا تھا، اچانک خبر آئی کہ اب لشکر یزید اہل بیت کو اجر رسالت دے گا. شور ہونے لگا. کہا اماں فضہ یہ کیسا شور ہے؟ کہا آقا زادی گھوڑوں کی نال بندی ہو رہی ہے، حسین کے لاشے پہ گھوڑے دوائے جائیں گے. گھوڑوں کی نال بندی ہو گئی، گھوڑے دوڑے اور رک گئے. کہا اماں فضہ یہ گھوڑے رک کیوں گئے؟ آقا زادی حبیب ابن مظاہر کا قبیلہ آ گیا، انہوں نے کہا ہم اپنا لاشا پامال نہیں ہونے دیں گے. پھر گھوڑے چلے اور رک گئے. کہا اب کیا ہوا؟ تو آقا زادی ہر کا قبیلہ آ گیا، انہوں نے کہا ہم اپنا لاشا پامال نہیں ہونے دیں گے. تم نے مار دیا اپنی جگہ لیکن لاش کی بے حرمتی نہیں ہونے دیں گے. گھوڑے چلتے تھے اور رک جاتے تھے، لیکن اب جو گھوڑے دوڑے تو رکنے کا نام نہیں لیتے. کہا اما فضہ یہ گھوڑے رکتے کیوں نہیں ہیں؟ کہا آقا زادی گھوڑے اس کی لاش کے لیے رکے جس کی لاش کا کوئی وارث ہو. حسین کی لاش کا کوئی وارث نہیں ہے. گھوڑے دوڑتے رہے، لاشا پامال ہوتا رہا. زینب نے رخ کیا مدینے کا، کہ نانا تمہارے نواسے کی لاش کا کوئی وارث نہیں ہے. اجرکم اللہ. نانا تمہارے نواسے کی لاش کا کوئی وارث نہیں ہے. آپ کو معلوم ہے آج کی شب اور کل کی شب میں کیا فرق تھا؟ کل جو شب گزری اس میں عباس بھی تھے، اکبر بھی تھے، حسین بھی تھے. آج جو شب آئی ہے وہ زینب جو خیموں کے نیچے بیٹھی تھی، وہ زینب خیموں کی راکھ پہ بیٹھی ہے. لشکر آدا کرو خیموں کی جانب موڑا گیا. کہ جاؤ لوٹ لو تبرکات علی و بطول کے. روایت کہتی ہے یہ گھوڑوں پہ بیٹھ کے جب آئے، کئی بچے ایسے تھے جو گھوڑوں کی ٹاپوں سے مسل کر شہید ہو گئے. مسلم ابن عقیل کی بیٹی عاتقہ، جناب زینب نے جب بعد میں بچوں کو گننا شروع کیا، کہا مسلم کی بیٹی عاتقہ دکھائی نہیں دیتی. جو ذرا تھوڑا آگے جا کے دیکھا تو کیا دیکھا؟ بچی کے سینے پر گھوڑے کے سموں کے نشان. گھوڑے دوڑتے ہوئے آئے اور اب ایک سے ایک خیموں کو آگ لگنا شروع ہوئی. بیویاں ایک خیمے سے نکل کے دوسرے خیمے میں، دوسرے خیمے سے نکل کر تیسرے خیمے میں،
مقتل ابی مخنف کی روایت ہے، ایک شخص نے کولی سے پوچھا بتا تو نے کیا کیا تھا، کہ میں نے کچھ زیادہ نہیں کیا، میں جب کربلا کے میدان میں کچھ کرنا چاہتا تھا تو معلوم ہوا سب شہید ہو چکے تھے، میں نے بس اتنا کیا کہ وہ لشکر جو حسین کے خیموں کو لوٹنے گیا تھا میں اس کا سربراہ تھا، میں داخل ہوا خیموں میں، میں نے کیا دیکھا، میرے سامنے ایک بچی ہے، اس کے کانوں میں گوشوارے تھے، پہلے میں نے سوچا میں اس کے کانوں سے اتار لیتا ہوں، پھر میں نے کہا کہیں ایسا نہ ہو کوئی اور آ کر چھین لے، میں نے اتنا انتظار نہیں کیا کہ بچی اتارے، میں نے گوشواروں میں ہاتھ ڈالا اور اتنی تیزی سے کھینچا کہ بچی منہ کے بل زمین پہ آ کے گری۔ اور تو نے کیا کیا، کہ میں نے دیکھا ساری بیویوں کی رضائیں لوٹ لی گئی تھیں، لیکن ایک خیمے کی تناب سے ایک بیوی لگی کھڑی تھی، میں نے پوچھا یہ کون ہے، لوگوں نے بتایا ہاذہی زینب بنت علی، یاری کی بیٹی زینب ہے، کہا اچھا اس کی چادر میں ہی چھینوں گا، میں آگے بڑھا، میں نے چاہا نیزے کی انی سے چادر لے لوں، لیکن زینب نے بڑی مضبوطی سے چادر تھام رکھی، میں نے اپنی پشت سے تازیانہ نکالا، اس تازیانے کو ہوا میں گھما کر ظلم کیا، زینب کے ہاتھ سے چادر چھٹی، ایک آواز آئی واپس آ واہجابا، بیبیاں ایک خیمے سے دوسرے خیمے میں، دوسرے سے تیسرے خیمے میں، جب آخری خیمے میں اکٹھی ہوئی نا بیبیاں، ایک مرتبہ زینب نے سید سجاد کا شانہ ہلایا، کہ سید سجاد اٹھو، کیسا وقت ہے اس امام پر، امامت کے آغاز میں پہلا سوال زینب کر رہی ہیں، سید سجاد تم امام ہو، بتاؤ خیموں میں جل کے مر جائیں یا باہر نکل جائیں، پپی اماں خیموں سے باہر نکل جائیں، بیبیاں خیموں سے باہر نکلیں، روایت کہتی ہے بچے ایسے کربلا کے میدان میں منتشر ہوئے جیسے تسبیح کا دانہ ٹوٹنے پہ دانے بکھرتے ہیں، بچے میدان کربلا میں منتشر ہوئے، عزاداروں خیموں کو آگ لگی، حمید ابن مسلم کہتا ہے میں دیکھ رہا تھا ایک بی بی کھڑی تھی بار بار آگ کی طرف بڑھتی تھی پیچھے ہٹتی تھی، میں نے اس سے کہا بی بی کیا تیرا کچھ رہ گیا ہے، اس نے جواب نہیں دیا، بس ایک مرتبہ خدا کو پکار کر خیمے میں داخل ہوئی، اور اب جو واپس نکلی تو دیکھا ایک بیمار کو کمر پہ اٹھایا ہوا ہے، زینب حسین کی نشانی بچا کے لے آئی، عزادارو اجرکم اللہ اجرکم اللہ، زینب نے سجاد کو بچا لیا، ام کلثوم ام کلثوم اب وقت آ گیا بچوں کی گنتی کرو، بچوں کی گنتی شروع ہوئی، کہا بھائی بہن بہن ام کلثوم وہ بچی جسے حسین میرے سونپ گئے تھے وہ بچی دکھائی نہیں دے رہی، کہا بہن میرے پاس بھی نہیں ہے، کہا اچھا چلو تم نہر کے کنارے جاؤ میں بھیا کی لاش کے پاس جاتی ہوں، اب آواز دیتی جا رہی ہے اے سکینہ کہاں آواز دو، اے سکینہ کہاں آواز دو، اچانک ایک کٹی ہوئی لاش سے آواز آئی، بہن ذرا آہستہ بولو میری بچی بڑی مشکل سے سوئی ہے، زینب پہنچی بچی کو اٹھایا، کہا بیٹا یہاں نہیں سوتے، چلو آؤ جنگل میں نہیں سوتے گھر چلے، بچی نے کیا کہا، کہا پھوپھی اماں میرا بابا بھی تو جنگل میں سو رہا ہے، میرا بابا بھی تو جنگل میں سو رہا ہے، کہا بیٹی چلو آؤ چلیں، چلتے ہوئے ایک سوال پوچھا زینب نے، کہا بیٹا بیٹا لاش دو طرح سے پہچانی جاتی ہے، یا لباس سے پہچانی جاتی ہے یا سر سے پہچانی جاتی ہے، تیرے بابا کے جسم پہ نہ لہینوں نے سر چھوڑا نہ لباس چھوڑا، تو نے بابا کی لاش کو پہچانا کیسے، کہا پپی اما میں کہتی جا رہی تھی بابا کہاں مجھے نیند آئی، بابا کہاں مجھے نیند آئی، اس لاشے سے آواز آئی الیا الیا یا بنیا،
सकीना को उठा लिया ज़ैनब ने, खैमे में पहुंचाया ज़ैनब ने, सकीना खैमे में पहुंच गई। मुझे नहीं मालूम किस तरह से सकीना को चंद लम्हे के लिए नींद आई। अचानक क्या देखा, सामने से एक बीबी चली आ रही है, उसके साथ कुछ खाने की चीज़ें हैं, कुछ पीने का पानी है। कहा तुम कौन हो? कहा मैं ज़ौजाए हुर हूँ बीबी, आपके लिए ये कुछ खाने को लाई हूँ, ये कुछ पीने को लाई हूँ, बच्चों को पिला लीजिए। ज़ैनब ने कटोरा भरा, सकीना को झंझोड़ा, कहा बेटी उठो पानी आ गया। जैसे पानी का नाम सुना बच्ची ने फौरन कहा क्या चाचा पास आ गए? क्या चाचा पास आ गए? कहा नहीं बेटी तेरा अम्मू नहीं आया, पानी आ गया है। एक मरतबा बेबी बच्ची ने कहा पप्पी अम्मा आप पी लीजिए। कहा नहीं बेटा हमारे घर का उसूल है पहले बच्चों को पिलाते। ये नाम आया, बच्ची ने कटोरा लिया और मक्तल की तरफ चलने लगी। कहा बेटी कहाँ जा रही? कहा आप ही ने तो कहा पहले बच्चों को देते, मेरा भैया लिया मुझसे भी छोटा, उसको मुझसे ज्यादा प्यास लगी होगी, मैं अपने भैया के लिए पानी ले जा रही हूँ। सकीना को मुझे नहीं मालूम ज़ैनब ने कैसे पानी पिलाया, लेकिन अब ज़ैनब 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 ने टूटी हुई तलवार उठाई और खैमों के गिर्द पहरा दे रही है। कल अब्बास का पहरा था, आज ज़ैनब का पहरा है। ज़ैनब पहरे पे आ गई है, अजरकुम अल्लाह, ज़ैनब पहरा दे रही हैं। उलमा रिवायत पढ़ते आए हैं, क्या देखा सामने से एक सवार चला रहा है। ज़ैनब आगे बढ़ी जाए लेकिन तू जो कोई भी है वहीं रुक जा, अब हमारे पास कुछ नहीं है खोने को, अगर लूटने के इरादे से आ रहा है दिन के चांदने में आना, हमारे पास कुछ नहीं बचा। वो सवार नहीं रुका, ज़ैनब को जला लाया, आगे बढ़ी, कहा क्या तू जानता नहीं है मैं अली की बेटी ज़ैनब हूँ, क्या तू जानता नहीं है मैं अब्बास की बहन ज़ैनब हूँ। सवार नहीं रुका, एक मर्तबा ज़ैनब आगे बढ़ी, सवार की लगाम में हाथ डाला और कहा मैं कहती हूँ रुक जा, तू रुकता क्यों नहीं? आने वाले ने नकाब पलट दी, कहा बेटी जा खैमे में चली जा, खैमागाह में चली जा, तेरा बाबा अली आ गया, अब आज पहरा ली देगा। बच्ची ने बाबा को देखा, एक मर्तबा का बाबा बाबा भैया हुसैन कत्ल हो गए, अब्बास को मार दिया, अली अकबर का कलेजा छिद गया। का बेटी किसे बताती है ये सब? मैंने देखा, जा तुझे सुबह कूफा जाना है, खैमागाह में चली जा।